वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 11 जुलाई 2024 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आपके लिए बेहतर है कि सितारों की इस मस्बत और मददगार सूरत हाल से फ़ायदा उठाने की कोशिश करें और अपना हदफ हासिल करने में कामयाबी हासिल कर लें। ऐसे वक्त में किसी तरह की इंतहा पसंदी का शिकार ना हो और ना ही किसी गैर कानूनी तहरीक का हिस्सा बनने की कोशिश करें। आप अपनी सलाहियतों से काम लेकर अपने मुश्किल माली अहदाफ भी हासिल कर सकेंगे। आज शाम में अपने दोस्तों और प्यारों की मायत में बेहतरीन वक्त गुजार सकेंगे। आपको बहुत से बेहतर मौक़े हासिल हो सकेंगे जिनकी वजह से आप अपने कारोबार में नई सरमायाकारी भी कर सकेंगे। अपने अमली मंसूबों को मुकम्मल करने में दूसरों से ज़्यादा बेहतर कारकर्दगी का इजहार कर सकेंगे। टॉरस बुर्ज सौर। आज अपनी सलाहियतों के मुताबिक कुछ नई सरगर्मियों को शुरू करने से ही बेहतर नताइज का हसूल मुमकिन बना सकेंगे, जिनकी वजह से आपकी हैसियत और साख में इजाफ़ा हो सकेगा। आपको अपने रोज़ाना के मामूलात और नामुकम्मल अमूर को जहन से निकालना होगा ताकि अपने आप को पुरसकून कर सकें। किसी भी माली मामले को तहम्मुल और खुश असलूबी से मुकम्मल करने में कामयाबी हासिल कर सकेंगे। आज किसी कारोबारी सफ़र की तैयारी कर सकेंगे, जबकि अपने जज्बाती मामलात और समाजी रिश्तों के मुश्किल दौर से गुज़रने के बाद आप अपने मामूलात को आगे बढ़ाने के लिए दोबारा से मुतहरिक हो सकेंगे, जबकि किसी कारोबारी सिलसिले का आगाज़ करने में भी कामयाब हो सकेंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपनी कारोबारी और पेशा वराना मुश्किलात को हल करने के लिए अपनी खूबियों का इस्तेमाल करने में देर नहीं करनी चाहिए। आपकी मोहब्बत भरी ज़िंदगी बहुत बेहतर अंदाज से आगे बढ़ सकेगी, जबकि किसी भी मामूली बात पर अपने शरीक हयात को बुरा भला कहने से गुरेज़ करें, क्योंकि ये वक्त आपकी शख्सी अहमियत और साख में बेहतरी का हामिल होगा। इसके अलावा आज समाजी हलके में आपकी इज़्ज़त और तौक़ीर भी बढ़ सकेगी, जिससे आपके घरेलू अमूर मुकम्मल तौर पर पुरसकून और पुरअमन नज़र आ सकेंगे। अपनी खुश मिजाजी की वजह से अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद का दिल जीत सकेंगे। आपकी तख्लीकी सलाहियतें उरूज पर होने की वजह से अपने आप को बहुत पुरसकून महसूस करेंगे। कैंसर बुर्ज सरतान। आज आपकी सोचें इंतशार का शिकार महसूस होंगी और कोई भी फ़ैसला करना आपके लिए दुश्वार होगा। आपके लिए बेहतर है कि आप किसी भी किस्म की महाज़ा आराई या मुकाबला बाजी से गुरेज़ करें और ऐसी सरगर्मियों में मुलविस ना हों। दूसरों से बातचीत करते वक्त अपने अल्फाज का इंतखाब इंतहाई एहतियात से करें, क्योंकि मुमकिन है कि आपके लहजे या किसी लफ्ज़ की वजह से किसी फ़र्द का दिल दुख जाए। एक बात याद रखें कि अपने घरेलू मसाइल को हल करने में जितनी ताख़ीर करते जाएंगे इतनी ही दर्द सर बढ़ती जाएगी। इसीलिए अब आपको ऐसे अमूर बिला ताख़ीर मुकम्मल करना होंगे ताकि अपनी माली मुश्किलात पर बआसानी काबू पा सकें। लियो बुर्ज असद। आज मस्बत हालात की वजह से आपके शराकती मामलात मज़ीद बेहतर और फ़ायदेमंद हो सकेंगे। आपको अपने कामों से फ़ुर्सत निकाल कर अपने कम उम्र अहल खाना के मामलात पर तवज्जो देना होगी, लेकिन इसकी वजह से अपने आप को जज्बाती अंदाज में दूसरों के सामने पेश ना करें और ना ही फ़ालतू तबसरे करके अपने जज्बात का इजहार करें। अपने आप को पुरसकून रखें और अपने घर में तब्दीली लाने के लिए मुतहरिक होने की कोशिश करें। आज अपनी कारोबारी साख को बेहतर बनाने के लिए आप कुछ अहम अफराद से रब्ता करने में आपको कामयाबी मिल सकती है। अपनी माली हालत की बेहतरी के लिए आपने कुछ अरसा कबल जो कोशिशें शुरू की थीं, आज इनका नतीजा बरामद होना शुरू हो सकेगा। विर्गो
برج سنبلہ، آج آپ کو لازمی موقع مل سکے گا کہ اپنے دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کے لیے کوئی پروگرام بنا سکیں۔ آپ کو اخراجات کی پرواہ کیے بغیر اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ آج مالی حالات کو بہتر بنانے کے لیے کسی نئی پارٹنرشپ کی پیشکش ہو سکتی ہے، جسے اپنی شریک حیات سے مشاورت کیے بغیر قبول نہ کریں۔ اپنے مالی لین دین کے بارے میں محتاط رویہ اختیار کرنا ضروری ہوگا۔ آج اگر آپ کو کسی بھی قسم کے مالی خطرات مول لینے کا موقع ملے تو ضرور ایسا کر گزریں۔ اس سے آپ کی سرمایہ کاری منافع بخش ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کسی دعوت میں مدعو ہو سکتے ہیں جس سے تھکاوٹ ہو سکتی ہے۔ آپ کو آرام کی ضرورت ہوگی، اسی لیے آرام کرنے کی کوشش کریں۔ لبرا، برج میزان، آج اپنے طے شدہ اہداف کو حاصل کرنے کے لیے آپ سخت محنت سے کام لے سکیں گے، کیونکہ آج اپنے کاروبار حیات کو چلانے کے لیے آپ بہت متحرک اور مثبت سوچوں کے زیر اثر ہوں گے۔ آپ کے پیار بھرے معاملات بھی بہتری کی جانب گامزن ہو سکتے ہیں، جن کی وجہ سے آپ بھی پرسکون رہیں گے۔ جب بھی ایسی کیفیات اثر انداز ہوتی ہیں تو کوئی بھی سمجھدار انسان کامیابیاں سمیٹنے میں دوسروں سے پیچھے نہیں رہ سکتا، لہٰذا آپ بھی یقینی طور پر بہت سی پیشہ ورانہ کامیابیاں حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے۔ آج اپنے زرخیز ذہن میں آنے والے کارآمد خیالات کی فراوانی کو عملی شکل دینا بہت ضروری ہو سکتا ہے، اسی لیے تیار رہیں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج ستاروں کے مثبت اثرات کی وجہ سے آپ مستقبل کے منصوبے بنانے میں کامیابی حاصل کر سکیں گے، جس کے تحت آپ کئی اہم افراد سے براہ راست رابطہ کرنے میں بھی کامیاب ہو سکیں گے۔ اس کے علاوہ اپنی گفتگو کی وجہ سے اپنے نظریات اور حکمت عملی کا واضح اظہار کرنے میں بھی آپ کو کامیابی مل سکے گی۔ شام میں آپ کے جذبات زیادہ کارگر ہوں گے۔ آج آپ نہ صرف اپنے جذباتی معاملات کو سلجھا سکیں گے، بلکہ اپنے تعلقات کو بھی اپنے اہم اور خاص افراد کے ساتھ بہت مضبوط بنا سکیں گے۔ اس کے علاوہ باہمی تعاون کی وجہ سے دوسروں کے ساتھ جو بھی کام شروع کریں گے، اس میں کامیابی کے روشن امکانات موجود ہوں گے۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ اپنے سامنے آنے والے کسی بھی قسم کی صورتحال کو بآسانی سنبھال سکیں گے اور حالات کے مطابق اہم فیصلے بھی کر سکیں گے۔ اپنے کاروباری معاملات کے علاوہ اپنے خاندانی امور کو بھی نمٹا سکیں گے۔ آپ کو اپنے شریک حیات کی ضروریات کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ اس کے علاوہ آج آپ کی محبت بھری زندگی میں کئی اہم تبدیلیاں وقوع پذیر ہو سکتی ہیں۔ آج آپ کی گفتگو کرنے کی صلاحیت عروج پر ہونے کی وجہ سے آپ دوسروں کو نہ صرف قائل کر سکیں گے بلکہ نئی دوستی کے گہرے رشتے کی بنیاد بھی رکھ سکیں گے، اور اگر یہ سب خلوص اور اعتماد کی وجہ سے ہوا تو تعلقات بہت دیر پا اور طویل المدتی شکل اختیار کر سکیں گے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کو موقع مل سکے گا کہ آپ اپنی صلاحیتوں اور تخلیقی خوبیوں کو بروئے کار لا کر اپنے الجھے ہوئے معاملات کو بہترین شکل دے سکیں۔ ان معاملات میں آپ کو اپنے وجدان پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ دوپہر کے بعد اپنے شریک حیات اور دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کا لطف اٹھا سکیں گے۔ اپنے ارد گرد موجود افراد کے ساتھ ایسے وعدے بالکل نہ کریں جنہیں نبھانا یا پورا کرنا آپ کے لیے ممکن نہ ہو۔ اس کے علاوہ کسی بھی ایسے موقع پر نہ تو اپنے فرائض سے انجان ہو اور نہ ہی کسی طرح کی سستی یا تساہل پسندی کو خود پر حاوی ہونے دیں، کیونکہ اپنی ذمہ داریوں سے اجتناب برتنے کی کوشش آپ کے لیے مالی نقصان کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ ایکویریس، برج دل،
آج آپ اپنے بہت سے التوا کا شکار معاملات کو حتمی شکل دینے کی کوششوں میں مصروف ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آج آپ کو اپنی توجہ کسی بھی ایک نقطے یا مقام پر مرکوز کرنی پڑے گی، جس کی وجہ سے آپ کو اپنے فرائض کی بجا آوری میں آسانی ہو سکتی ہے۔ اس معاملے میں آپ کے شریک حیات کی مکمل مدد اور تعاون بھی آپ کو حاصل ہوگا۔ اپنے اہم کاروباری معاہدوں کی تکمیل کے لیے بھی کوششیں کر سکتے ہیں۔ آج کسی اہم فرد کی جانب سے ملنے والی غیر متوقع دعوت کی وجہ سے آپ شمولیت کے لیے بہت جذباتی ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ محتاط رویہ اختیار کرنے سے ہی کسی سینئر سے ہونے والے جھگڑے سے بچ سکیں گے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ کو اپنی پیار بھری زندگی میں بنیادی تبدیلیاں لانے کا موقع مل سکے گا اور کاروباری شراکت داری میں بہترین فوائد حاصل ہو سکیں گے۔ آج کسی اہم فرد سے آپ کی ملاقات بھی ہو سکتی ہے۔ اپنی توجہ کو اپنے مسائل میں الجھانے کی بجائے اپنا ذہن کھلا اور واضح رکھیں اور موجودہ مسئلے کو اچھی طرح سے سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ کسی طرح کی خامی باقی نہ رہ جائے۔ اپنے آپ کو کسی طرح کے شکوک و شبہات کا شکار نہ ہونے دیں اور اپنے تمام معاملات میں اپنے شریک حیات کے مشوروں کو لازمی اہمیت دیں۔ اپنے آپ کو متحرک رکھنے کی کوشش کریں اور موقع ملتے ہی اپنے منصوبوں کو بروئے کار لانے کی کوشش کریں، لیکن اپنے آرام کا خیال لازمی رکھیں۔